تکلیف کو یا الہی بھول جاؤں نصرا کی تکلیف کو یا الہی بھول جاؤں نصرا کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا گورے تیرا کی جب آئے سخت رات اس وقت کو نہ بھولو کہ جب سارے عزیز دفنا کر چلے جائیں منو مٹی درے دار دفنا کوئی لائٹ نہیں کوئی روشنی نہیں کوئی ایئر کنڈیشن نہیں پہلی رات قبر کی پہلی رات بڑی کٹھن رات اس رات کو مت بھولو کچھ انتظام کر لو کچھ لائٹ کا اہتمام کر لو کچھ ایئر کنڈیشن کا اہتمام کر لو آر آر فرماتے ہیں کہ یا الہی گورے تیرا کی جب آئے سخت رات ان کے پیارے منہ کی صبح جہاں فضا کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی نام اعمال جب کھلنے لگے نہ بھولو اس وقت کو جب نام اعمال دیا جائے گا اللہ کرے سیدھے ہاتھ میں ملے ورنہ گناہ گاروں کو کفاروں کو الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا اس طریقے سے کہ الٹا ہاتھ اس کے پیٹ سے نکال کر پیچھے سے دیا جائے گا اور وہاں دیا جائے گا اور کہا جائے گا پڑھ کے سنو اگر نامہ اعمال میں گانے باجے فلمیں ڈرامے گالی گلوچ پوش گوئیاں ہوئیں تو کیا کریں گے وہاں تو آپ سرکار بھی ہوں گے وہاں تو انبیاء بھی ہوں گے اولیاء بھی ہوں گے غوث بھی ہوں گے قطب بھی ہوں گے ابدال بھی ہوں گے اپنے پیر و مرشد بھی ہوں گے اور یہ سب بھی ہوں گے آج تو ان سے چھپ کر گناہ ہوتا ہے کہیں لوگ نہ دیکھ لیں اس وقت کیا ہوگا غور کریں سمجھیں مقصد سمجھیں زندگی کا نہ بھولیں آرادہ فرماتے ہیں کہ یا الہی نام اعمال جب کھلنے لگے عیب پوش خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی جب سرے شمشیر پر چلنا پڑے یا الہی جب سرے شمشیر پر چلنا پڑے رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی جب رضا خواب گرا سے سر اٹھائے یا الہی جب رضا خواب گرا سے سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا اور سن لیجئے کہ جو راستہ بنایا جاتا ہے نا کوئی راستہ ہو راستے میں بیٹھنا منع ہے آپ کبھی بھی کوئی بھی راستے میں نہ بیٹھیں راستہ جب بنایا جاتا ہے نا اسی وجہ سے مہمان آتے ہیں جاتے ہیں تو راستے کے اندر بیٹھنا ایسے بیٹھنا کہ کسی کا راستہ رک جائے وہ منع ہے تو آپ ذرا سا ایسے ہو جائیں تاکہ میرے بھائی کو جگہ مل جائے اور راستہ صاف ہو جائے تاکہ مہمان آتے ہیں لوگ آتے ہیں تو ان کو تکلیف نہ ہو تو ویسے بھی راستے کے اندر بیٹھنا منع ہوتا ہے پلیز آپ مائنڈ نہ کیجیے گا راستہ اس لیے بنایا جاتا ہے کہ لوگ آئیں جائیں ان کو تکلیف نہ ہو محبت کے ساتھ روح پاک کر لیجیے صلی اللہ علیہ وسلم
رسول الله وسلم عليك يا صاحب خلق عظيم مدني الله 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 لا إله إلا هو الله الله آئی ہے تازہ بہار آمین بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم آج درو دیوار مدنی اللہ اللہ اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بڑی دو قریب غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا وہ حبیب مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو اللہ اللہ حامد و محمود اور محمد دو جا